الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس كلهم بنو آدم، وآدم خلق من تراب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم سامعین و ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مسلم معاشرہ اور اقلیتوں کے حقوق، کہ مسلم معاشرے میں اقلیتوں کو کیا حقوق دیے گئے ہیں. اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اس حوالے سے کیا ہیں، کیونکہ مسلم معاشرے کا وجود وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے، اور کائنات کا سب سے پہلا مسلم معاشرہ وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وجود میں آیا، اور جب اسلامی ریاست یعنی ریاست مدینہ کی بنیاد پڑی تو وہاں سے، یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، اور ہجرت فرماتے ہی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ گئے، جب ایک اسلامی ریاست کی بنیاد پڑ رہی تھی 1450 سال پہلے، جب ایک ریاست کی بنیاد پڑ رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنیاد میں اقلیتوں کے حقوق کو واضح فرما دیا. یہ دنیا کی پہلی تاریخ میں اس طرح ہے کہ جہاں پر قیدیوں کے حقوق، عورتوں کے حقوق اور اقلیتوں کے حقوق کا تعین کیا گیا، اور باقاعدہ ریٹن فارم میں کیا گیا میثاق مدینہ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر مدینہ تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہاں پہ موجود قومیں تھیں یہودی کی اور دوسری اقوام، ان سے پہلا معاہدہ یہ کیا کہ تم اپنے مذہب میں آزاد ہوں گے، تم اپنے مذہب کے مطابق فیصلے کرو گے، تمہارا جو کلچر ہے، جو تمدن ہے، جو تہذیب ہے، تم جس طرح چاہو اپنے مذہب کے مطابق تمہیں مکمل آزادی ہوگی. یہ اس دنیا کی پہلی ریاست تھی جس کے بنیاد میں اقلیتوں کے حقوق واضح ہوئے. اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، کہ ہم نے انسان کو عزت اور شرف بخشا. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور ہم نے ان کو سواریاں دی، تری میں بھی اس کو سواریاں دی، یعنی جہاں پر پانی ہے وہاں پر بھی ہم نے انسان کو شرف بخشا، وہ پورے سمندر پورے دریا پر اوپر وہ سوار ہو کر چلتا ہے، یہ ہم نے ان کے ساتھ کیا، یہ ہم نے اس کو شرف بخشا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان کو، مسلمان کا یہاں پہ استعمال نہیں ہوا، انسان کا. اور فرمایا کہ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور ہم نے جو تری خشکی پر بھی ہم نے ان کو سواریاں دی. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے انہیں پاکیزہ رزق دیا. اب انسانوں کا کی خوراک جو ہے نا وہ دیگر جانوروں کے مطابق بہت پاکیزہ ہے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو ہم نے مخلوقات پیدا کی ہیں ان میں فضیلت بخشی انسان کو. تو یعنی انسان کے لیے دو فضیلتیں ہیں، اور خصوصاً اقلیتوں کے لیے، وہ لوگ جو کسی معاشرے میں کم مقدار میں رہتے ہوں، کسی ملک میں، کسی معاشرے میں زیادہ مقدار، زیادہ تعداد دوسرے مسلک کے یا دوسرے مذہب کے لوگوں کی ہوں، اور اس کے ساتھ پیرالل کچھ لوگ رہ رہے ہوں جو 10% 5% اس آبادی کا، ان کو اقلیتی کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اقلیتوں کے بارے میں قرآن پاک میں، بلکہ انسانیت کے بارے میں یہ فرمایا کہ انسان کو اللہ نے شرف بخشا ہے. تو اسلام میں اقلیتوں کو دو طرح سے حقوق دیے گئے ہیں، اور ان کی حقوق کی پاسداری کی گئی ہے. ایک بطور انسان، کہ ہر انسان جو ہے نا وہ معزز ہے، وہ مکرم ہے، وہ مشرف ہے، ہر انسان کو فضیلت حاصل ہے، ایک اس حیثیت سے. اور دوسرا اس حیثیت سے کہ یہ معاشرے میں کم افراد ہے، کمپیریٹیولی یہ تھوڑے سے کمزور ہے، دوسرے افراد کی آبادی زیادہ ہے، ان کے اپنے حقوق دیے ہیں. یہ دو حقوق ہیں. اور انسانیت کا، یعنی انسانیت کو اسلام میں اتنی زیادہ ترجیح دی گئی ہے
کہ جنگ کے حالت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے بوڑھوں کو قتل نہیں کرنا، بچوں کو قتل نہیں کرنا، مریضوں کو قتل نہیں کرنا، مذہبی پیشواؤں کو قتل نہیں کرنا، درختوں کو نہیں اجاڑنا، اور اس کے ساتھ ساتھ انسانیت کی شرافت میں یہ بھی کہا گیا کہ جو لوگ آپ سے لڑتے ہیں، لڑنے کے بعد جب وہ مر جاتے ہیں تو ان کی شکلوں کو بھی نہیں بگاڑنا، مسلح نہیں کرنا ان کا، یہ بھی اسلام میں. باقی جتنی بھی اقوام تھے، جتنی بھی لوگ تھے، جب وہ جنگ کی حالت میں ہوتے تھے تو وہ لوگوں کے چہرے بگاڑ دیتے، ان پر گھوڑوں کو چڑھا دیتے، سب کچھ کرتے. اسلام نے یہ تعلیمات دی کہ انسان کو ایک شرف حاصل ہے، ایک فضیلت حاصل ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے اس کو اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے، لہٰذا اس کا چہرہ نہ بگاڑا جائے، اس کے حقوق کی خلاف ورزی نہ کی جائے. اور دوسرا حق اقلیتوں کا اس حوالے سے کہ وہ اقلیت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو نقل کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی معاہد کو قتل کیا وہ اس پر جنت حرام ہے. یعنی جو معاشرے میں لوگ رہتے ہیں کسی ریاست کے اندر، وہ ریاست کے ساتھ ایک معاہدے کے تحت رہتے ہیں کہ ان کو ریاست نے اقلیتوں کے حقوق دیے ہوئے ہیں، ان کے لیے باقاعدہ کوٹے مقرر کیے ہیں نوکری میں اور اسی طرح حکومت میں ہر جگہ، تو وہ ریاست کے ساتھ معاہد کی حیثیت سے رہتے ہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جس نے کسی معاہد کو قتل کیا، کسی ریاست میں کوئی شخص غیر مسلم رہ رہا ہے، تو وہ جنت اس پر حرام ہے. اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو نقل کرنے والے ہیں، وہ فرماتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی معاہد کو ناحق قتل کیا اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے. یہ حدیث ہے بخاری شریف کی کہ اس شخص پر جنت کی خوشبو حرام ہے. اور فردر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 سال کی مسافت پر جنت کی خوشبو آتی ہے. یعنی جنت میں اللہ تعالیٰ نے ایسے خوشبوئیں پیدا کی ہے کہ انسان اگر 40 سال کے ڈسٹینس پر ہو، دنیا میں تو سفر جو ہے نا 2 سے 3 دن کا، جب آپ ایک سے دوسرے کونے میں جاتے ہیں، تو 40 سال کی مسافت پر بھی جنت کی خوشبو آتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی غیر مسلم کو معاہد کو قتل کیا تو وہ اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے اور وہ 40 سال کے فاصلے سے آتی ہے. تو یہ اسلام میں اقلیتوں کے حقوق. ایک موقع پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ڈیلیگیٹس آیا، اور وہ ڈیلیگیٹ تھا مسلمہ بن قذاب کا. مسلمہ بن قذاب وہ شخص تھا کہ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وفد سے پوچھا، عبداللہ ابن نواحہ وہ وفد کا سربراہ تھا، اس سے پوچھا کہ تمہارا میرے متعلق کیا خیال ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے متعلق کیا خیال ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں مسلمہ قذاب کو توبہ نعوذ باللہ اللہ کا رسول مانتا ہوں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آنا فطری بات تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر قاصدوں کو قتل کرنا جائز ہوتا تو میں تمہیں قتل کروا دیتا، مگر تم قاصد ہو، تم میرے لیے محترم ہو، لہٰذا میں تمہیں قتل نہیں کرواتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کچھ نہیں کہا. تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جہاں پر مسلم معاشرے کا وجود پڑا، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رویہ ہے اقلیتوں کے ساتھ. اور ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نجران جو عرب کے ساتھ ملک تھا، علاقہ تھا، وہاں پہ عیسائی اکثریت میں تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 14 افراد کا ایک ڈیلیگیشن آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسجد میں ٹھہرایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ان کی جو خدمت ہے اور احترام ہے یہ ہم پر لازم ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی کہ جو آپ اپنے عیسائی مذہب کے مطابق جس طرح سے عبادت کرتے ہو آپ اس طرح سے عبادت کرو، ہمارے طرف سے آپ پر کوئی پابندی نہیں ہے. اور ایک موقع پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اور وفد آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اکرام کیا، مسجد میں ٹھہرایا، ان کو اچھا کھانا دیا، اپنے گھر سے بہتر کھانا دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ غیر مسلم ہے، اقلیت میں ہے، اور ہمارے پاس بطور معاہد کے آئے ہیں، ہم پر ان کا اکرام فرض ہے اور ہم ان کا اکرام کریں گے. اور اقلیتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، ہمارے وہ روح کو نچوڑنے والی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی معاہد کے ساتھ برا معاملہ کیا اور جس نے اس پر اس کے ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈالا، جس نے کسی اقلیتی شخص کے حق کو کھایا، جس نے ناجائز اس کا مال کھایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس اقلیتی شخص کی طرف سے میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں جھگڑا کروں گا، میرا حق زیادہ ہے، اور میں اس مسلمان کے خلاف اللہ تعالیٰ کے دربار میں کھڑا ہوں گا. اب ہم سوچیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اقلیتوں کے بارے میں کتنی شدید ہیں اور کتنی شد امت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اقلیتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. ایک حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مازال لجبریل یوسینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثو. جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میرے پاس آئے اور ہمسائے کے بارے میں، ہمسایہ اس سے یعنی قطع نظر کہ وہ مسلم ہے غیر مسلم ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے اتنی تاکید کی، اتنی بار بار ہمسائے کہ حق کے بارے میں مجھے اتنا زیادہ مطلب بار بار کہا، مجھے یہ شک ہونے لگا کہ ایسا نہ ہو کہ کل کلا کہ اس ہمسائے کو میراث میں شریک نہ کر دیں۔ تو یہ اقلیتوں کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی اسی طرح کی تعلیمات ہیں کہ انہوں نے اقلیتوں کے ساتھ کتنا اچھا برتاؤ کیا کہ ان کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے کہ ہم ان کی زندگی کو دیکھیں کہ ہم اقلیتوں کے ساتھ یا بطور مجموعی مسلم معاشرے میں جو اقلیتوں کے ساتھ برتا جا رہا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہے کہ نہیں، وہ صحابہ کرام کی تعلیمات کے مطابق ہے کہ نہیں۔ کیونکہ ہمارا دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی زندگی اور ان کی تعلیمات سے ہیں، اگر ہم ان کے تعلیمات کے خلاف جا رہے ہیں تو ہم دین کی کسی بھی طرح کی کوئی خدمت نہیں کر رہے، بلکہ ہم اپنے آپ کو نقصان میں ڈال رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے میں جا رہے تھے، انہوں نے ایک یہودی کو دیکھا، وہ کافی خستہ حال تھے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پوچھا کہ تمہاری یہ خستہ حالت کیوں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں جزیہ بھی دیتا ہوں اور اس کے علاوہ یہ کہ میں اب ضعیف ہو چکا ہوں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ حق نہیں بنتا کہ جب ہم یہ طاقتور یعنی جوان ہوتے ہیں اقلیت میں ہم ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اب یہ کہ یہ کمزور ہو گیا تو لہٰذا اس کا جزیہ بھی معاف کر دیا، اور آپ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو گھر لے گئے، اس کو اچھے کپڑے پہنائے، اس کو کھانا پینا دیا، اور بیت المال کے سربراہ سے بھی یہ کہا کہ اس کا لائف ٹائم اس کا وظیفہ جاری کر دو، یہ ضعیف ہو گیا، یہ اقلیت میں یہ یہاں پر کمزور افراد ہیں، لائف ٹائم ان کا وظیفہ دو۔ اور پھر اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام اسلامی ملک میں جتنے بھی گورنر تھے ان سب کو یہ لیٹر بھیجا کہ سب جتنے یہودی ہیں جو لوگ ضعیف ہو گئے، اب وہ کسی کام کے نہیں ہیں، وہ ضعف میں آ گئے، ان سب کے وظیفے جاری کریں، ان سب کا خیال رکھا جائے۔ اس بات کو حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب کتاب الامالی میں پیج نمبر 150 پر لکھا ہے، اور انہوں نے اقلیتوں کے حقوق کو خوب واضح کر کے لکھا ہے کہ اتنا حق ہے ان کا کہ اگر ہم ان کے حقوق میں تھوڑی سی بھی کوتاہی کریں گے تو جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہلے ذکر کی گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی طرف سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں میں جھگڑوں گا۔ اور ایک موقع پر یہی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب جنگ یرموک کی لڑائی شروع تھی تو مسلمانوں کی آرمی کو ایک جگہ پر اکٹھا ہونا پڑا تاکہ وہ ایک جگہ مل کر مقابلہ کریں رومیوں کا، تو جن علاقوں میں مسلمانوں کی آرمی تھی انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جتنے لوگوں سے بھی ہم نے ٹیکس لیا ہے کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے، لہٰذا آ کر ہم اپنا ٹیکس ہم سے لے جائیں، ہم آپ کی فردر حفاظت نہیں کر سکتے، ہم اپنی آرمی کو موو کر رہے ہیں، اور جب ہم واپس آئیں گے تو پھر اس معاملے کو دیکھیں گے۔ یہ واقعہ دو مرتبہ ہوا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس طرح کا واقعہ ان کی زندگی میں ہوا، اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں بھی واقعہ ہوا کہ انہوں نے ان کے پیسے واپس کر دیے۔ اور تو اور ایک مستشرق واٹ ایم واٹ ایک رائٹر ہے، اسلامک پولیٹیکل تھاٹس، اس نے ایک کتاب لکھی ہے، اس میں انہوں نے یہ تجزیہ کیا پیج نمبر 151 پر کہ جو بازنٹائن گریک امپائر تھی اس کے مقابلے میں جو لوگ اسلامی سلطنت میں رہتے تھے ان کی لائف بہت زیادہ کمفرٹیبل تھی، یعنی وہ خود عیسائی اورینٹلسٹ ہو کر بھی اس نے اس بات کا اعتراف کیا اور کتاب میں لکھا ہے، ریکارڈ پر یہ کتاب موجود ہے، کہ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کی زندگی یعنی غیر مسلموں کی زمینوں کی زندگیاں بازنٹائن گریک امپائر کے مقابلے میں جو عرب سلطنت تھا وہاں پہ وہ خوشحال تھے اور وہاں پر ان کو مکمل پروٹیکشن ملا ہوا تھا۔ تو ان سب باتوں کا خلاصہ یہ ہے یا قرآن پاک کی آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں مسلم معاشرے میں اس میں اقلیتوں کے باقاعدہ حقوق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمائی ہیں، اور ہم اگر اس کے خلاف جاتے تو ہم اسلام کی کوئی خدمت نہیں کر رہے ہیں۔ اسلام نے ہر چیز کے بارے میں مکمل تعلیمات دی ہے، اور اس کے بعد جو بھی سلسلے ہیں وہ ریاست کے ساتھ جڑے ہوئے، انفرادی طور پر کسی بھی شخص کو کسی بھی طرف سے کسی چیز کا بھی کوئی اختیار نہیں، اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے روشنی میں یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی اقلیتوں کے حقوق کو پامال کیا تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں میں کھڑا ہو کر جھگڑوں گا اور اس سے اس کا حق لوں گا۔ تو ہم اس بات کو سوچیں کہ قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مسلمانوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں، خصوصاً ان افراد کے خلاف کھڑے ہو جائیں کہ جنہوں نے اقلیتوں کے حقوق میں کوتاہی کی ہے، تو پھر ہم قیامت کے دن کیا منہ دکھانے کے قابل رہیں گے کہ ہم نے کیا اسلام کی خدمت کی ہے؟ تو اسلام کی خدمت یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فوکس کیا جائے، ان سے سیکھا جائے اور ان پر عمل کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے علاوہ ہمارے لیے کسی بھی چیز میں کوئی نجات نہیں ہے۔ جو کچھ کہا سنا اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك عليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئًا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليمًا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأسقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم